السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. محترم سامعین کرام، مدرسہ اسلامی عربیہ بیت العلوم سرائمی اعظم گڑھ کے طلبہ دور حدیث شریف کا بڑی آرزوؤں تمناؤں کے بعد سفینہ تعلیم اپنے ساحل پر آ پہنچا، جو ماں باپ کی آہ سحرگاہی، دعاؤں اور بھائیوں بہنوں کی بے قرار الفت کی جیتی جاگتی تصویر ہے. وہ بھی ایسے لمحات میں جہاں ایک طرف فرحت و انبساط سے دل لبریز ہے، وہی دوسری طرف مادر علمی مدرسہ اسلامی عربیہ بیت العلوم اعظم گڑھ کی آغوش شفقت و مربی اساتذہ کرام اور رفقاء اعظام کی رفاقت کو الوداع کرنے کی فکر دامنگیر ہے. ایسے باسعادت اور فرحت و مسرت میں ڈوبی ہوئی گھڑی جس کا ہم کو برسوں سے انتظار تھا، وہ پرکیف ساعت انتہائی خشک و احتشام کے ساتھ ختم بخاری شریف کی صورت میں آج منائی جا رہی ہے. اس موقع پر یہاں ایشیا کی عظیم ترین درسگاہ دارالعلوم دیوبند کے استاد حدیث حضرت مولانا حبیب الرحمن صاحب قاسمی اعظمی دامت برکاتہ العالیہ اور حضرت مولانا شاہ مفتی محمد احمد اللہ صاحب پھولپوری ناظم اعلی مدرسہ اسلامیہ عربیہ بیت العلوم سرائمیت اعظم گڑھ، و حضرت مولانا شاہ مفتی محمد اجود اللہ صاحب پھولپوری، و حضرت مولانا جمال انور صاحب قاسمی دامت برکاتہ العالیہ نائب ناظم مدرسہ اسلامیہ عربیہ بیت العلوم سرائمیت اعظم گڑھ اور دیگر تمام اساتذہ کرام موجود ہیں. ایسے موقع پر میں آواز دوں گا جناب قاری محمد شبیر احمد مظفر پوری کو کہ وہ تشریف لائیں اور طلبہ دور حدیث شریف کے ان احساسات اور جذبات کو نظم کی صورت میں پیش فرمائیں جسے تیار کیا ہے حضرت مولانا ولی اللہ ولی قاسمی بستوی دامت برکاتہ العالیہ نے، کہ ہو رہے ہیں ہم جدا، شیشہ دل توڑ کر اپنی ماں کی مقدس درسگاہ کو چھوڑ کر، آ گیا ہے وقت ایسا چل دیے رخ موڑ کر، کیا کریں جانا ہی پڑتا ہے گلشن چھوڑ کر، کیا کریں جانا ہی پڑتا ہے گلشن چھوڑ کر. مبارک ہو سجیے مجلس ختم بخاری ہے، مبارک ہو سجیے مجلس ختم بخاری ہے، مبارک ہو سجیے مجلس ختم بخاری ہے. نمایاں چار جانب جلوے انوار باری ہے، حسین گلزار بیتی پر گھٹا رحمت کی چھائی ہے، حسین گلزار بیتی پر گھٹا رحمت کی چھائی ہے. خدا کا فضل کے اس میں بہار فضل آئی ہے، یہاں کی خاک شمع نور حق سے جگمگائی ہے. خدا بندی عنایت سے حسین تقدیر پائی ہے، سجائے علم و حکمت کا حسین گلزار بیتی ہے، سجائے علم و حکمت کا حسین گلزار بیتی ہے. منور خوش نما دنیا میں یہ بازار بیتی ہے، مبارک ہو سجیے مجلس ختم بخاری ہے. زمانے سے اکابر کا یہاں فیضان جاری ہے، زمانے سے اکابر کا یہاں فیضان جاری ہے. دلوں پر ذات قدرت کا خمار عشق تاری ہے، سرور و شادمانی کا یہی سامان بھاری ہے. محافظ اور اس کا پاس باہر آن باری ہے، مبارک ہو بخاری کی سجی تقریب روحانی، مبارک ہو بخاری کی سجی تقریب روحانی.
بپا دریا اے رحمت میں ہوئی ہے خوب طغیانی مبارک ہو سجیے مجلس ختم بخاری ہے یہاں عبدالغنی کا فیض علم و فن نمایاں ہے یہاں عبدالغنی کا فیض علم و فن نمایاں ہے یہاں پر شیخ عبداللہ کا اخلاص تاباں ہے یہاں عبدالغنی کا فیض علم و فن نمایاں ہے یہاں پر شیخ عبداللہ کا اخلاص تاباں ہے یہاں پر شیخ احمد سے جلی شمع فروزاں ہے یقیناً ذات اجود آج کل زیب گلستاں ہے یہاں پر شیخ احمد سے جلی شمع فروزاں ہے یقیناً ذات اجود آج کل زیب گلستاں ہے یہاں کا ذرہ ذرہ نور حق سے جگمگایا ہے یہاں کا ذرہ ذرہ نور حق سے جگمگایا ہے یہاں کا غنچہ غنچہ فیض حق سے مسکرایا ہے مبارک ہو سجیے مجلس ختم بخاری ہے مبارک ہو سجیے مجلس ختم بخاری ہے نمایاں چار جانب جلوے انوار باری ہے یہاں عبدالرشید محترم ہیں شیخ لاسانی یہاں پر حضرت احمد مسلم شیخ ہیں ثانی یہاں عبدالرشید محترم ہیں شیخ لاسانی یہاں پر حضرت احمد مسلم شیخ ہیں ثانی ریاض احمد سجائے ہیں ریاض علم لاسانی ہے عبدالبر کے دریائے علم و فن میں طغیانی ریاض احمد سجائے ہیں ریاض علم لاسانی ہے عبدالبر کے دریائے علم و فن میں طغیانی یہاں کا ہر ہر کوئی استاد ہی محبوب لگتا ہے یہاں کا ہر کوئی استاد ہی محبوب لگتا ہے جمال علم لے کر وہ درے مطلوب لگتا ہے جمال علم لے کر وہ درے مطلوب لگتا ہے مبارک ہو سجیے مجلس ختم بخاری ہے نمایاں چار جانب جلوے انوار باری ہے حقیق اللہ شاکر بزم میں ذیشان لگتے ہیں نسیم احمد نسیم علم کی پہچان لگتے ہیں حقیق اللہ شاکر بزم میں ذیشان لگتے ہیں نسیم احمد نسیم علم کی پہچان لگتے ہیں یہاں پر ماہر علم نبی سلمان لگتے ہیں یہاں اسجد مسرت کا لیے سامان لگتے ہیں جناب شیخ عبداللہ کا ہے خاندان اچھا جناب شیخ عبداللہ
اللہ کا ہے خاندان اچھا ہے خادم دین حق کا ہر کوئی پیرو جوان اچھا ہے خادم دین حق کا ہر کوئی پیرو جوان اچھا مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو سجیے مجلس ختم بخاری ہے نمایاں چار جانب جلوے انوار باری ہے یہاں طلاب علم و دیبت از کو احتشام آئے یہاں سیراب ہونے کے لیے وہ صبح شام آئے یہ بیت گلستاں ہے سیکھنے دینی نظام آئے یہاں جو لوگ آئے ہیں وہ سب با احترام آئے شرف ختم بخاری کا انہیں اب ہو گیا حاصل شرف ختم بخاری کا انہیں اب ہو گیا حاصل ہر ایک طالب حصول دین رحمت میں ہوا کامل ہر ایک طالب حصول دین رحمت میں ہوا کامل مبارک ہو سجیے مجلس ختم بخاری ہے نمایاں چار جانب جلوے انوار باری ہے یہ صادق راشد و اظفر بھی عبدالسلام آئے یہ صادق راشد و اظفر بھی عبدالسلام آئے عظیم و عامر و مونس عمر باقی سب آئے یہ صادق راشد و اظفر بھی عبدالسلام آئے عظیم و عامر و مونس عمر باقی سب آئے یہ اسماعیل و شارق علم کا پینے ہے جام آئے یہاں جبریل و اسعد اور سیف بے نیام آئے یہ اسماعیل و شارق علم کا پینے ہے جام آئے یہاں جبریل و اسعد اور سیف بے نیام آئے لیے سچی طلب یہ ساجد و حسان آئے ہیں لیے سچی طلب یہ ساجد و حسان آئے ہیں یہ لینے علم و حکمت کا حسین سامان آئے ہیں مبارک ہو بخاری کی سجی تقریب روحانی یہاں کا ذرہ ذرہ نور حق سے جگمگایا ہے یہاں کا غنچہ غنچہ فیض حق سے مسکرایا ہے رہے بیٹھے علوم دین کا آباد میں خانہ شراب علم و حکمت سے رہے لبریز میں خانہ دم آخر تلق ساقی رہے با فیض فرزانہ دم آخر تلق ساقی رہے با فیض فرزانہ رہے شمع نبی جلوہ فگن عالم لمح فروانہ دعاؤں کے یہی نغمے ولی کے لب پہ آئے ہیں دعاؤں کے یہی نغمے ولی کے لب پہ آئے ہیں خدا کے سامنے دستے دعا ہم سب اٹھائے ہیں خدا کے سامنے دستے دعا ہم سب اٹھائے ہیں مبارک ہو سجیے مجلس ختم بخاری ہے نمایاں چار جانب جلوے انوار باری ہے
یہاں کا ذرہ ذرہ نور حق سے جگمگایا ہے یہاں کا غنچہ غنچہ فیض حق سے مسکرایا ہے مبارک ہو سجیے مجلس ختم بخاری ہے نمایاں چار جلوہ انوار باری ہے